نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد قال الله جل شأنه في كتابه المجيد وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وقال جل شأنه في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار قابل احترام حاضرين مجلس خواتین ملت اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا ہو جس نے ہمیں اس کے دین کی خاطر یہاں پر جمع ہونے کا موقع نصیب کیا بعدہ درود و سلام ہو نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین جس عنوان پر مجھے آپ کے سامنے کچھ کلمات رکھنے ہیں وہ ہے مساجد سے رغبت مسجدوں کا شوق مسجدوں میں حاضری اس سے متعلق کچھ باتیں مجھے آپ کے سامنے بیان کرنی ہیں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس دنیا کی سب سے بابرکت جگہ یہ اللہ کے گھر ہیں مسجد اللہ کا گھر ہیں ان مسجدوں کی نسبت اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف کی ہے اور کسی بھی چیز کے افضل بہتر اور بابرکت ہونے کے لیے یہ بہت کافی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی نسبت اپنی طرف کر دے جیسے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر واقام الصلاة وآت الزکاة ولم یخش الا اللہ کہ اللہ تعالیٰ کی ان مسجدوں کو وہی لوگ آباد کرتے ہیں جن کو اللہ پر ایمان ہے آخرت پر ایمان ہے نماز کے پابند ہیں زکاة ادا کیا کرتے ہیں اللہ کے علاوہ کسی اور کا ڈر وہ دل میں نہیں پالتے اور یہ مسجدیں نبی کریم علیہ السلام کی زبانی خیر البقاع یا احب البلاد ہیں فرمایا نبی کریم علیہ السلام نے کہ اس سرزمین پر سب سے بابرکت جگہ اللہ کی سب سے محبوب جگہ سب سے بہتر جگہ یہ اللہ کے گھر یہ مساجد ہے اور وہی پر اللہ تعالیٰ کی سب سے ناپسندیدہ جگہ یہ بازار ہیں
تو معزز حاضرین، ایک مسلم معاشرے کا اس وقت تک وجود ناممکن ہے جب تک کہ اس معاشرے میں اللہ کا گھر نہ بن جائے، اللہ کے گھر کو آباد نہ کر دیا جائے. جب نبی کریم علیہ السلام نے مکہ سے مدینہ ہجرت کی تو جو سب سے پہلا کام کیا، اللہ کے گھر کو آباد کیا، مسجد بنائی. بغیر مسجد کے کسی مسلم معاشرے کا وجود اسلامی اعتبار سے متصور نہیں ہے. اسلام اس اعتبار سے کبھی مسلمان معاشرے کو دیکھنا نہیں چاہتا کہ وہ مسجدوں سے خالی معاشرہ ہو، بلکہ مسجدیں مسلمان کی اپنی نظر میں ان کے گھر سے زیادہ مقام و مرتبہ رکھتی ہیں. گھر میں پریشانی ہو جائے، کسی ذہنی تکلیف کا شکار ہو جائے تو سیدھے اللہ کے گھر مسجد کو آ جاتا ہے، اللہ سے دعا کر لیتا ہے، نماز پڑھتا ہے، تلاوت کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے دل کو سکون عطا کرتے ہیں. معزز حاضرین، مسجدوں سے اپنے رشتے کو گہرا اور مضبوط رکھیں. آپ کا اپنا گھر تو اپنا ہے ہی، لیکن جس گھر کو آپ کو دن میں 5 مرتبہ واجبی طور پر حاضری دینی ہے، اپنے ایمان کی حفاظت کی خاطر، اپنی دنیا کی حفاظت کی خاطر، اپنی آخرت کی کامیابی کی خاطر، یہی وہ مساجد ہے کہ جن میں آپ کی حاضری 5 مرتبہ منتظر ہوتی ہے کہ آپ آئیں. آپ کا انتظار اللہ تعالیٰ کی، آپ کا انتظار وہاں پہ کیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو 5 مرتبہ ان مسجدوں میں دیکھنا چاہتے ہیں. مسجدوں سے تعلق کو مضبوط سے مضبوط ترین کریں. یہی وہ گھر ہے جہاں پر انسان آ کر کے اللہ سے بہت زیادہ قریب ہونے کی کوشش کر سکتا ہے، جہاں پر کی جانے والی عبادتیں اللہ تعالیٰ کو بڑی پسند ہے، جہاں پر سیکھنے والا، سکھایا جانے والا علم دنیا کی بڑی بڑی دولتوں سے کہیں زیادہ مقام و مرتبہ رکھتا ہے. فرماتے نبی کریم علیہ السلام کہ تم میں سے کون ہے جو اس بات کو پسند کرے گا کہ جب وہ کہیں باہر سے اپنے گھر لوٹے تو گھر کے سامنے ایک بہترین اونٹنی بندھی ہوئی پائے، جو اس کے لیے حلال ہو. تو ہر کسی نے کہا کہ ہم میں سے کون نہیں چاہتا. اس زمانے کی بڑی دولت تھی بہترین اونٹنی، سرخ اونٹنیاں. ہمیں سے کون پسند نہیں کرتا کہ اللہ تعالیٰ اسے اونٹنیاں، اس دور کی سب سے بہترین دولت نصیب کرے. تو نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر تم میں سے کوئی شخص گھر سے نکل کر کے مسجد کو پہنچے، ایک آیت سیکھ لے، ایک آیت پڑھنا سیکھ لے، ایک آیت کا ترجمہ سیکھ لے، ایک آیت کا مطلب سمجھ لے، یا کم از کم ایک آیت کی تلاوت تو کر لے مسجد میں، تو اس کے لیے وہ ایک آیت اس ایک اونٹنی سے زیادہ افضل، بہتر اور مفید ہے جس کا اللہ کے نبی نے تذکرہ کیا. اگر 2 آیتیں پڑھ لے 2 اونٹنیوں سے بہتر ہے، 5 آیتیں پڑھ لے 5 اونٹنیوں سے بہتر ہے، 10 آیتیں پڑھ لے 10 اونٹنیوں سے بہتر ہے. مسجدوں کو صرف نماز کی حد تک نہ رکھا جائے، مسجدوں میں قرآن سیکھنا سکھانا، درس و دروس کا اہتمام کرنا، اسلامی تعلیمات کو عام کرنا، بلکہ دنیا کے جتنے مسائل ہیں جس کا اسلام سے تعلق ہو، آپ کی زندگی سے تعلق ہو، اس سے مسجدوں سے فائدہ اٹھانا، یہ حدیث نبوی ہے، اللہ کے نبی کی سنت ہے، صحابہ کا عمل رہا ہے. معزز حاضرین، میں اس تفصیل میں نہیں جاؤں گا کیونکہ اپنی جگہ تفصیل رکھتا ہے معاملہ
कि मस्जिदों से क्या क्या काम लिए जाने चाहिए, लेकिन मैं आज आपके सामने कुछ वो बातें रखूंगा कि तुम्हारा ताल्लुक, आपका ताल्लुक मस्जिदों से किस हद तक जरूरी है और कैसे होना चाहिए, उसकी क्या फजीलत है, उसका क्या मकाम मर्तबा है। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, मस्जिदों की तामीर के ताल्लुक से तो आपने सुना होगा उसकी क्या फजीलतें हैं, जो अल्लाह के लिए घर बनाए अल्लाह जन्नत में उसका घर बनाते हैं। अब इस घर के बन जाने के बाद मस्जिदों की असल तामीर उसकी आबादी है। मस्जिदों में हाजिरी दे, मस्जिदों में पंच वक्ता नमाज की पाबंदी करें, मस्जिदों में दरस दुरूस का इंतजाम हो, मस्जिदों में मुसलमानों के मसाइल का हल हो, मस्जिदों में तालीम और तरबियत का अहतमाम हो। गरज यह कि मस्जिदों में जिस जिस एतबार से उम्मत मुस्लिमा को फायदा पहुंचाने वाले काम हो सकते हो, जो उनकी दीन को उनकी दुनिया को सुधारने वाले हो, इन तमाम कामों के जरिए इबादतों के साथ साथ मस्जिदों को आबाद किया जाए, यह हकीकत मस्जिदों की आबादी है। वरना मस्जिदों की आबादी इन मिट्टी या फिर इन इमारतों से नहीं होती, बल्कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने यहां तक कह दिया कि कयामत के करीब लोग मस्जिदों के मामले में एक दूसरे से मुसाबका करेंगे कि किस मोहल्ले की मस्जिद कितनी बड़ी है, किस गांव की मस्जिद कितनी बड़ी है। मस्जिदों की तामीर ईंट गारे से नहीं होती, मस्जिदों की तामीर उसमें इबादत तिलावत जिक्र अज़कार से होती है। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने मुख्तलिफ अहादीस में मस्जिदों को जाने की फजीलत में बड़ी हदीसें बयान की हैं। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला की एक हदीस है जिसको कि बुखारी मुस्लिम दोनों ने रिवायत किया, कहते हैं अल्लाह के नबी, मन गदा इलल मस्जिद औ राह अअदल्लाहु लहु नुज़ुलहु मिनल जन्नति कुल्लमा गदा औ राह। जो कोई बंदा सुबह मस्जिद जाए, शाम मस्जिद जाए, जब जब मस्जिद जाता रहे, हर मर्तबा के बदले में अल्लाह ताला जन्नत में उसके दस्तरखान को तैयार करते हैं। गोया मस्जिदों को जाना जन्नत के दस्तरखान की तैयारी है, नतीजे में अल्लाह ताला जन्नतों के दस्तरखान तैयार कराते हैं। और इसी तरीके से एक और हदीस है जिसको इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु रावी कहते हैं, मन तत्हर फी बैतिह, कि जो कोई आदमी अपने घर पे वजू कर ले, थुम्मा मशा इला बैत मिन बुयूतिल्लाह, फिर अल्लाह के घर मस्जिद को जाए, लियक़्ज़िया फ़रीज़तन मिन फ़राइज़िल्लाह, ताकि अल्लाह ने जो फर्ज नमाज उस पर रखी एक फर्ज नमाज वो अदा कर ले, कानत खुतवातुहु इहदाहुमा तहुत्तु खतीअतन वल्उख्रा तरफ़ दरजा, कहते हैं कि उसके कदम जो चलते हुए जाएगा, एक एक कदम पर अल्लाह ताला अज्र लिखते हैं। एक कदम उठेगा तो अल्लाह ताला उसकी एक गलती को माफ करेगा, दूसरा कदम उठेगा तो अल्लाह ताला उसके एक दर्जे को बुलंद करेगा। जितने कदम आप दूर से मस्जिदों को आएंगे उतने ज्यादा आपके लिए अज्र सवाब हैं। बल्कि एक और हदीस है, अबू मूसा अशरी फरमाते हैं, اعظم الناس اجرا في الصلاه ابعدهم فابعدهم ممشى, कि नमाज में सबसे ज्यादा अजर उनको मिलता है जिनके घर मस्जिदों से जितने ज्यादा दूर होते हैं। मस्जिदों से घरों के दूर होने की शिकायत ना करें, अल्लाह ने आपके लिए खैर चाहा होगा। एक मर्तबा बनू सलमा के लोगों ने इस बात का इरादा किया कि वो अपने कबीले को छोड़कर मस्जिद नबवी के करीब आकर के बस जाए, अल्लाह के नबी ने फरमाया, दिया रकुम तुख्तबु आसारुकुम, अपने घरों में रहो, वहीं से मस्जिदों को आओ, तुम्हारे जितने कदम होंगे उन कदमों को अल्लाह लिखेगा, उसका अजर सवाब अल्लाह ताला अता करेगा। हाँ, इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है कि बंदा मस्जिद से घर करीब इसलिए रख लेता है ताकि उसकी कोई जमात ना छूटे, नमाज ना छूटे, अच्छी बात है, लेकिन जो दूर है वो मायूस रहो, अल्लाह ने उनके लिए अजर मजीद रखा है, उनके हर कदम पर अल्लाह ने अजर का वादा किया, गुनाहों के कफारे रखे, दर्जात की बुलंदी अल्लाह ताला ने रखी है। और इसी तरीके से उबैय इब्ने काब रज़ी अल्लाह अन्हु की रिवायत है,
کہتے ہیں کہ میں ایک آدمی کو جانتا تھا جو میرے علم کے حساب سے مسجد سے سب سے زیادہ دور وہ آدمی تھا، لیکن اس کی کوئی نماز چھوٹتی نہیں تھی۔ میرے علم کے حساب سے مسجد سے سب سے دور اس کا گھر ہے، لیکن کوئی نماز چھوٹتی نہیں ہے اس کی، ہر نماز میں وہ حاضر رہتا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ میں نے اس سے کہا، یا کسی نے اس سے کہا، تم ایک گدھا خرید لو، اندھیرا ہوگا، گرمیاں ہوتی ہے، گدھے پہ سوار ہو کر کے آ جاؤ۔ تو کہنے لگے وہ صحابی، ما یسرنی ان منزلی اجنب المسجد، میں نہیں چاہتا کہ میرا گھر مسجد کے بالکل بازو ہو، بلکہ میں کیا چاہتا ہوں، انی ارید ان یکتب لی ممشائی المسجد، میں یہ چاہتا ہوں کہ جب میں گھر سے نکل کر مسجد تک پہنچوں تو میرے ایک ایک قدم کو لکھا جائے، ورجوعی اذا رجعت الی اہلی، مسجد سے واپس اپنے گھر لوٹوں تو واپسی میں جتنے قدم میرے ہوتے ہوں وہ تمام قدم میرے لکھے جائے، میری یہ خواہش ہے، میری یہ تمنا ہے۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، قد جمع اللہ لک ذلک کلہ، تم نے جو جو تمنائیں کی اللہ نے سب تمہارے لیے تیار کر رکھی ہے۔ تو معزز حاضرین، پنج وقتہ نمازوں کے لیے مسجد کو آیا کریں، مسجد کو آ کر کے نماز پابندی سے ادا کریں، یہ آپ کے مسلمان ہونے کی نشانی ہے، آپ کے دل میں ایمان کے ہونے کی نشانی ہے۔ اور وہ حدیث تو آپ نے ضرور سنی ہوگی کہ قیامت کے دن جب ہر کوئی سورج کی گرمی سے پریشان ہوگا اور سورج سروں سے ایک میل کے فاصلے تک پہنچ چکا ہوگا، اس وقت اللہ تعالیٰ کچھ لوگوں کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ دیں گے، ان میں سے ایک وہ ہوگا، رجل قلبه معلق بالمساجد، کہ وہ آدمی جس کا دل مسجدوں سے لگا ہو، جس کا دل مسجدوں سے لگا ہو۔ مسجدوں سے دل لگنے کا معاملہ یہ ہے کہ وہ ان مسجدوں میں باقاعدہ پنج وقتہ نماز با جماعت کی پابندی کرتا ہو، مسجدوں میں بیٹھا رہی ہے ضروری نہیں ہے، اپنے کام دھام کو نہ کرے، گھر بار کو چھوڑ کے مسجد میں بیٹھ جائے، یہ بات نہیں ہے، بلکہ پنج وقتہ نماز کی پابندی وہ کرے گا۔ ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سائے میں اس دن جگہ دیں گے جب ہر کوئی پریشان ہوگا اور اپنے اپنے اعمال کے حساب سے اپنے اپنے پسینوں میں ڈوبا ہوا رہے گا، ایسے دن اللہ تعالیٰ اس بندے کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ دیں گے جو مسجدوں کو آنا جانا جس کا معمولی ہو، صبح شام پنج وقتہ نمازوں میں مسجدوں کی نماز پہ با جماعت کی پابندی وہ کرتا ہو۔ اور حاضرین، مسجدوں سے تعلق سے متعلق ایک اور طریقے سے میں آپ کے سامنے بات رکھوں کہ مسجدوں کو جب آئے تو مسجدوں کی پاکی صفائی کا بھی آپ کو خیال رکھنا چاہیے، مسجدوں کو پاک و صاف رکھیں، معطر رکھیں، خوشبودار رکھیں، مسجدوں کو سکون و امن کا گہوارہ بنائیں۔ جب اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو مسجد بنانے کا حکم دیا تو کہا، طہرا بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجود، نبیوں کو حکم دیتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میرے گھر کو پاک کرو، صاف کرو، طواف کرنے والے طواف کرنے آئیں گے، نماز پڑھنے والے نماز پڑھتے رہیں گے، رکوع سجدہ کرنے والے رکوع سجدہ کرتے رہیں گے، ان تمام کے لیے میرے گھر کو پاک رکھو۔ مسجدوں کو پاک رکھنا یہ نبوی خدمت ہے، بلکہ اللہ کے نبی خود آگے بڑھ کے مسجد کو پاک و صاف رکھا کرتے۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی علیہ السلام نماز پڑھا رہے تھے، دیکھا کہ سامنے کوئی تھوک لگا ہوا ہے، کسی نے گندگی لگا دی ہے، خود آگے بڑھے اور آپ نے اپنے انگلی سے کھرچ کر کے اس کو نکال دیا۔ مسجدوں کو پاک و صاف رکھنے میں آپ کا اپنا بڑا رول ہونا چاہیے، اور جو پوری نیت کے ساتھ اجر و ثواب کے احتساب کے ساتھ مسجدوں کی پاکی صفائی کا خیال رکھے اس کی بڑی فضیلت ہے۔ ایک عورت تھی، کالی کلوٹی عورت، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں جو مسجد کو صاف کیا کرتی تھی، جھاڑا کرتی تھی مسجد کو،
اس کا انتقال ہو گیا تو لوگوں نے اس کو معمولی سمجھ کے رات ہی میں دفن کر دیا. اللہ کے نبی نے پوچھا کہ کیا ہوا اس کا؟ کہنے لگے کہ انتقال ہو گیا, ہم نے دفن کر دیا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا عمل دیکھے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ سے پوچھا کہ دلونی علی قبرہ, کہ اس کی خبر کا ہے مجھے بتاؤ. آپ دوسرے دن اس عورت کے, بعض روایات کے مطابق آدمی تھا, اس کی خبر پہ آپ پہنچے اور آپ نے وہاں پہنچ کر اس پر جنازے کی نماز پڑھی, اس کے حق میں آپ نے دعا کی. مسجدوں کی پاکی صفائی کا اہتمام کرنے پر کیا یہ ثواب کم ہوگا کہ وقت کا نبی کریم علیہ السلام آئے آ کر کے اس کی قبر پر نماز جنازہ پڑھے, دعائے مغفرت کرے. یہ اللہ کے نبی کے اپنی زندگی میں تھا جو اسی احتساب کے ساتھ, اجر و ثواب کی نیت کے ساتھ مسجدوں کی پاکی صفائی کا خیال رکھے تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ایسے ہی اجر و ثواب سے اس کو ضرور مالا مال کریں گے. اور اسی طریقے سے ایک اور روایت میں آتا ہے, صحیح مسلم کی روایت, عرضت علی اعمال امتی, کہ مجھ پر امت کے جو مختلف اعمال ہیں وہ پیش کیے گئے, بتائے گئے کہ کس نے کیا کیا کیا, کس کو کیا کیا ثواب ملا, کس نے کیا کیا برائیاں کی. تو کہتے ہیں النخامۃ فی المسجد لا تدفن, کہ اگر کوئی جاتے جاتے گندگی تھوک کے مسجد میں چلا جائے, اس کو چھپائے نہیں, اس کو دور نہ کرے, تو یہ اعمال بھی قیامت کے دن اللہ کے سامنے پیش ہوں گے اور اس کو اس کا حساب دینا پڑے گا. جہاں پاکی صفائی کا خیال رکھے, مسجد کو اپنی طرف سے گندا نہ ہونے دے, چاہے گندگی حسی طور پر ہو, چھونے سے گندگی لگتی ہو, یا فکری گندگی ہو, یا کسی بھی طریقے سے مسلیوں کو تکلیف ہو, ان تمام سے پرہیز کرے. یہ مسجد سے تعلق کے بعد ایک بڑا اہم واجب ہے. اور معزز حاضرین, جو بندہ مسجدوں کے آنے جانے کو اپنی عادت بنا لے, اس کی بڑی فضیلتیں ہیں. ایک حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, بشر المشائین فی الظلم الى المساجد بالنور التام یوم القیامہ. کبھی گھر دور ہوتے ہیں, مسجدوں تک پہنچنے کے لیے راستے میں اندھیرا ہوتا ہے, اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جو اندھیرے راستوں میں چلتے ہوئے مسجدوں کو پہنچے, ان کو قیامت کے دن مکمل روشنی کی خوشخبری سنا دو. جس قیامت کے دن سب پریشان ہوں گے روشنی کی خاطر, روشنی خاطر ترس رہے ہوں گے, ایسے وقت میں اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو مکمل نور عطا کریں گے جو مسجدوں کو اندھیروں میں چلتے ہوئے جاتے ہیں. اور معزز حاضرین, مسجدوں کو جانے آنے کی عادت بنانا, پنج وقتہ نماز کی عادت ڈالنا, یہ ایمان کی نشانی ہے, یہ ایمان کی نشانی ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں عام طور پر مسجدوں سے وہی لوگ پیچھے رہا کرتے تھے جن کا نفاق یا جن کا منافق ہونا لوگوں میں مشہور تھا, کہ فلاں آدمی منافق ہے, فلاں منافق ہے, وہی لوگ پیچھے رہا کرتے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, من سمع النداء فلم يجب فلا صلاة له الا من عذر, کہ جو کوئی اذان سن لے, اذان سننے کے بعد اگر مسجد کو نہ آئے, اگرچہ وہ گھر پہ نماز پڑھ لے, دکان پہ نماز پڑھ لے, فلا صلاة له, اس کی نماز نہیں ہوگی, اس کی نماز نہیں ہوگی. الا من عذر, اگر اس کے پاس شریعت میں جو عذر پیش کیے گئے اس میں سے کوئی عذر اس کے پاس ہو, تو ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی نماز کو قبول کر لے. ورنہ اذان کے سن لینے کے بعد بھی مسجد کو نہ آنا, اگرچہ کہ بندہ گھر پہ بھی نماز پڑھ لے, لا صلاۃ لہ, اللہ کے نبی کے الفاظ ہیں, اس کی نماز ہی نہیں. ایک صحابی اللہ کے نبی کے پاس آتے ہیں, اندھے نابینا صحابی ہیں, آ کے کہتے ہیں کہ میں نابینا ہوں, میرے ساتھ کوئی نہیں ہے جو مجھے ہاتھ پکڑ کے مسجد تک لا سکے,
اور بعض اوقات ہوتا ہے کہ میرے اور مسجد کے درمیان کبھی پانی بہ جاتا ہے، میں آ نہیں سکتا، راستے میں کچھ کیڑے مکوڑے ہو سکتے ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب آدمی کی مجبوری دیکھی تو کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گئے، وہ آدمی پلٹ کر جانے لگے۔ پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو دوبارہ بلایا اور پوچھا کہ کیا تمہیں اذان کی آواز سنائی دیتی ہے؟ کہنے لگے کہ ہاں۔ تو اللہ کے نبی نے کہا کہ فاجب اذن، اذان کی آواز سنتے ہو تو مسجد کو آؤ۔ آپ کے مخاطب کون ہے؟ نابینا صحابی، جن کی آنکھیں نہیں ہیں، دیکھ نہیں سکتے، جن کو لانے والا کوئی نہیں ہے، راستہ آسان نہیں ہے، کبھی راستے میں پانی بہ جاتا ہے۔ ان تمام کے باوجود نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہی کہا، فاجب اذن، اذان سنتے ہو تو نماز کو آؤ۔ تو ہماری یہ ذمہ داری ہے، ہمارا یہ ایمان ہے، ہمارا یہ فریضہ ہے کہ اذان ہمیں سنائی دے تو اللہ کے گھر کی طرف دوڑ پڑے، اللہ کے گھر کو آئے، اللہ کے گھر کو آباد کرے۔ دن میں پانچ وقت کی نماز کا مسئلہ ہے۔ ہم گھر سے نکل کر کے اپنی دنیا کی خاطر، اپنے پیٹ اور گھر بچوں، گھر اہل و عیال کی خاطر صبح 8-9 سے لے کر کے شام تک دکان میں پورا وقت گزار دیتے ہیں، آفسوں میں پورا وقت لگا دیتے ہیں، کام پہ جا کر کے صبح سے شام تک بھوکے پیاسے رہ جاتے ہیں، اپنی دنیا کی خاطر، اپنے پیٹ کی خاطر اور اپنے اہل و عیال کی خاطر۔ تو کیا اللہ کی خاطر، اللہ کی رضا کی خاطر، اپنے ایمان کے بچانے کی خاطر، اپنے بچوں کی تربیت کی خاطر، اپنی دنیا و آخرت کی کامیابی کی خاطر، کیا ہم نے 5 مرتبہ 10-15 منٹ نکال لے؟ ہمارے پاس وقت نہیں ہے۔ مزہ حاضرین، اگر ایمان بچانا ہو تو نماز کی پابندی مسجدوں میں ہونی چاہیے، ایمان کی حفاظت اس میں ہے۔ بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اس قول کو سنے کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ کبھی میرا دل یہ کرتا ہے کہ میں لوگوں کو حکم دوں کہ جاؤ جا کے لکڑیاں جمع کرو، لوگ لکڑیاں جمع کریں گے، نماز کا وقت آ جائے گا، نماز کی اذان ہو جائے گی، پھر میں کسی اور کو امامت کے لیے میری جگہ ٹھہرا دوں، نماز شروع ہو جائے، امام نماز پڑھا رہا ہے، مسجد میں لوگ نماز پڑھ رہے ہیں، لکڑیاں جمع کرنے والوں نے گھروں کے پاس لکڑیاں جمع کر دی ہیں، پھر میرا دل یہ چاہتا ہے کہ میں ان گھروں کو جاؤں جن گھروں میں لوگ موجود ہیں، نماز مسجد میں چل رہی ہے، وہ لوگ گھروں پہ ہیں، میری یہ خواہش ہے، میری یہ تمنا ہے یا میرا ارادہ ہے کہ میں ان لکڑیوں کو لے کر کے ان کو آگ لگا کر ان کے گھروں کو ان کے ساتھ جلا دوں، ان کے گھروں کو ان کے ساتھ میں جلا دوں۔ یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جو نبی رحمت للعالمین ہے، جس نبی پر لوگوں نے پتھر برسائے تو ان لوگوں کو اللہ کے نبی نے دعائیں دی، جن لوگوں نے آپ سے بدسلوکی کی آپ نے ان سے حسن سلوک کیا، درگزر کیا، وہ رحمت للعالمین کہتے ہیں کہ میرا دل چاہتا ہے کہ نماز چھوڑ کر پیچھے بیٹھے رہ جانے والوں کے گھروں کو ان کے ساتھ جلا دوں۔ چھوٹا مسئلہ نہیں ہے، چھوٹی بات نہیں ہے، یعنی گویا اللہ کے نبی چاہتے ہیں کہ ہمیں جلا دیں اگر ہم مسجد کو نہ آئیں، ہمارے گھروں کے ساتھ ہمیں بھسم کر دیں۔ معزز حاضرین، بڑی سخت بات ہے کہ مسجدوں کی حاضری ہماری زندگیوں میں نہ ہو، ہمارے روزانہ کے معمول میں نہ ہو۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام تمام نمازیں مسجدوں میں باجماعت پڑھا کرتے تھے، آپ امام تھے، صحابہ کرام باجماعت مسجدوں میں نماز پڑھا کرتے تھے، بلکہ بیمار بھی ہو جاتے تو مسجدوں سے آنے سے پیچھے نہ ہٹتے۔ ابن مسعود کہتے ہیں، من سره يلقى الله تعالى غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن،
جو اس بات کو پسند کرتا ہے کہ قیامت کے دن کل کے دن وہ اللہ تعالیٰ سے مسلمان کی حالت میں، اسلام کی حالت میں، پورے امن و امان کی حالت میں اللہ سے ملاقات کرے، تو ان نمازوں کی جن کی اذانیں دی جاتی ہیں نماز کی پابندی ضرور کرے۔ فَإِنَّ اللَّهَ شَرَعَ لِنَبِيِّكُمْ صلی اللہ علیہ وسلم سنن الہدیٰ وَإِنَّهُنَّ مِن سُنَنِ الْهُدَىٰ وَلَوْ أَنَّكُمْ صَلَّيْتُمْ فِي بُيُوتِكُمْ كَمَا يُصَلِّي هَذَا الْمُتَخَلِّفُ فِي بَيْتِهِ لَتَرَكْتُمْ سُنَّةَ نَبِيِّكُمْ۔ یہ تمہارے نبی کی سنت ہے کہ تم مسجدوں میں آ کے نماز سے جماعت پڑھو۔ اگر تم اپنے نبی کی سنت کو چھوڑ دو گے تو کہتے ہیں لَضَلَلْتُمْ، تم ہدایت پہ باقی نہیں رہو گے، گمراہ ہو جاؤ گے، گمراہ ہو جاؤ گے اگر باجماعت نماز چھوڑ دو گے، گمراہ ہو جاؤ گے باجماعت نماز چھوڑ دو گے۔ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سے حالت اسلام میں امن و امان کی حالت میں، امن و سکون کی حالت میں ملاقات نہیں کر پاؤ گے اگر باجماعت نماز چھوڑ دو گے۔ وَلَقَدْ رَأَيْتُنَا وَمَا يَتَخَلَّفُ عَنْهَا إِلَّا مُنَافِقٌ مَعْلُومُ النِّفَاقِ، ہم نے اپنی زندگیوں میں، اپنے دور میں ہم نے دیکھا۔ ابن مسعود کہتے ہیں، اللہ کے نبی کے صحابی ہیں، کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے آپ کو صحابہ کے زمانے میں، اللہ کے نبی کے زمانے میں دیکھا ہے کہ نماز سے وہی آدمی پیچھے رہتا جس کا نفاق لوگوں پر ظاہر تھا کہ منافق قسم کا آدمی ہے، وہی نماز سے پیچھے رہا کرتا تھا۔ وَلَقَدْ كَانَ الرَّجُلُ يُؤْتَى بِهِ يُهَادَى بَيْنَ الرَّجُلَيْنِ حَتَّى يُقَامَ فِي الصَّفِّ، کہتے ہیں کہ ہم نے یہ بھی اپنے زمانے میں دیکھا ہے کہ آدمی بیمار بھی ہو جاتا، دو آدمیوں کے سہارے اس کو مسجد کو لایا جاتا، صف میں ٹہرنے کی طاقت نہ ہوتی، اسے صف میں لا کر کے ٹہرایا جاتا۔ ایسا زمانہ میں نے دیکھا ہے، یہ ہمارے صحابہ کا طرز رہا، یہ ہمارے زمانے کے لوگوں کا طرز رہا ہے۔ اگر تم ہدایت چاہتے ہو تو کبھی با جماعت نماز کو ترک نہ کرو۔ ولو ترکتم سنت نبیکم لضللتم، اگر تم نے نبی کی سنتیں چھوڑ دی تو گمراہ ہو جاؤ گے۔ تو معزز حاضرین، مسجدوں سے اپنا تعلق مضبوط کریں، اور سب سے بہترین تعلق کم از کم آپ کچھ نہ کریں پنج وقتہ با جماعت فرض نماز میں آپ حاضری دے دیں۔ گھروں میں سنتیں پڑھ لیں، بڑی افضل چیز ہے۔ نماز کے کچھ دیر بعد فوری نکل جائیں اذکار کے بعد، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن کم از کم پنج وقتہ نماز کی با جماعت پابندی مسجدوں میں آ کر کے کریں۔ معزز حاضرین، سلف صالحین کے بہت سے اقوال ہیں، بہت سے واقعات ہیں جو ہمیں بتاتے ہیں کہ کس طریقے سے ان لوگوں کا مسجد سے تعلق رہا، مسجد سے وہ جڑے رہے۔ دو تین قول پیش کر کے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ ربیعہ بن یزید کہتے ہیں، ما اذن المؤذن لصلاة الظهر منذ 40 سنة الا وانا في المسجد الا ان اكون مريضا او مسافرا، کہتے ہیں کہ 40 سال ہو چکے ہیں، کہتے ہیں 40 سال ہو چکے ہیں، 40 سال سے ہر ظہر کی اذان جب بھی ہوئی ہے میں مسجد میں رہا ہوں، میں نے ظہر کی اذان مسجد میں سنی ہے، مسجد کے باہر نہیں سنی، مسجد میں میں نے ظہر کی اذان سنی ہے۔ ہاں کبھی مریض رہا، کبھی مسافر رہا، تب بات الگ ہے، ورنہ 40 سال ہو چکے میں نے ظہر کی اذان مسجد کے اندر سنی ہے۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ نماز کی پابندی، نماز کی اہمیت، با جماعت نماز کا مقام۔ سعید بن مسیب رحمہ اللہ جو تابعین کے سردار ہیں، وہ کہتے ہیں، ما فاتتني التكبيرة الأولى منذ 50 سنة وما نظرت في قفا رجل في الصلاة منذ 50 سنة، وہ کہتے ہیں کہ 50 سال ہو گئے مجھے، 50 سال ہو رہے مجھے، 50 سال ہو گئے، 50 سال سے میں نے کبھی پہلی تکبیر چھوڑی نہیں ہے، پہلی تکبیر اللہ اکبر جس سے نماز شروع ہوتی ہے کبھی وہ مجھ سے چھوٹی نہیں، 50 سال ہو گئے۔ اتنا ہی نہیں، کہتے ہیں کہ 50 سال سے میں نے کبھی کسی آدمی کا پچھلا حصہ نماز کی حالت میں نہیں دیکھا ہے، کبھی کسی آدمی کا پچھلا حصہ میں نے نماز کی حالت میں نہیں دیکھا، یعنی ہمیشہ پہلی صف میں رہے۔
ہمیشہ پہلی صف میں رہے، 50 سال سے کوئی تکبیر تحریمہ ان سے نہیں چھوٹی۔ یہ سلف کا نماز کو لے کر کے حال تھا، یہ نماز کو لے کر کے سلف کا عمل رہا ہے۔ وکیع بن جراح کہتے ہیں، کان الاعمش قریبا من 70 سنہ لم تفتح التکبیرۃ الاولی۔ وکیع کہتے تھے کہ اعمش جو تقریباً 70 سال کے تھے، کبھی ان کی تکبیر تحریمہ نہیں چھوٹی مسجد میں، کبھی ان کی تکبیر تحریمہ مسجد میں نہیں چھوٹی۔ تو معزز حاضرین، یہ ہمارے سلف ہیں جن کی طرف ہماری نسبت ہے، ہم اپنے آپ کو سلفی کہتے ہیں، اہل حدیث کہتے ہیں۔ سلفی یعنی سلف صالحین کے طریقے پر قرآن و حدیث کو سمجھ کر کے اس کے مطابق چلنے والا، یہ سلف صالحین کا عمل ہے۔ ابھی آپ نے یہ بھی سنا کہ ایک صحابی نے کہا، راوی مسلسل روات کی ایک تعداد بھی ہے جو کہتی ہے کہ جب سے میں نے سنا کہ دن میں 12 رکعت پڑھ لیں گے تو اللہ تعالی مسجد میں جنت میں ایک گھر بنائے گا، جب سے میں نے حدیث سنی یہ 12 رکعت کبھی میں نے نہیں چھوڑے۔ یہ حدیثیں، یہ اچھی باتیں سننے کے لیے ہوتی ہے، سمجھنے کے لیے ہوتی ہے، عمل کرنے کے لیے ہوتی ہے۔ تو کم از کم میری تقریر کا خلاصہ کم از کم اتنا تو ضرور لے لیں کہ مسجدوں سے ہمیں تعلق جوڑنا ہے تو گویا اللہ سے ہمیں تعلق جوڑنا ہے، اپنے ایمان کی حفاظت کرنی ہے، اپنے گھر بار کی حفاظت کرنی ہے، اپنے بچوں کی حفاظت کرنی ہے، اور اگر مسجد سے تعلق ہم نے کاٹ لیا تو گویا ہم نے گویا اللہ سے اپنا تعلق کاٹ لیا، اپنے ایمان کا ہم نے خرابہ کیا، اپنے گھر بار کا ہم نے خرابہ کیا، اپنے بچوں کی تربیت پر بہت برا ہم نے اثر ڈالا۔ تو معزز حاضرین، مسجدوں سے تعلق کو مضبوط رکھنے کی کوشش کریں، اپنے مسجدوں سے اپنے آپ کو جوڑیں۔ اللہ تعالیٰ نے جن گھروں کی نسبت اپنی طرف کی ہے، ان گھروں کو آباد رکھیں۔ آپ کی آبادی آپ کی آخرت کی آبادی کا سبب بنے گی قیامت کے دن، اگر پورے اسلام کی حالت میں، اگر پورے اسلام کی حالت میں، امن و امان کی حالت میں اللہ سے ملاقات کرنا ہے تو ان نمازوں کی جیسے اللہ کے نبی نے پابندی کی ویسے پابندی کرنے کی کوشش کریں۔ اور میں اپنی ماؤں بہنوں سے گزارش کروں گا، کہ اگرچہ آپ لوگوں پر اللہ نے باجماعت نماز فرض نہیں کی ہے، اول وقت میں آپ نماز ضرور پڑھیں۔ اول وقت میں نماز انشاءاللہ تعالی سب سے افضل ترین عمل ہے۔ وہیں پر میں اپنی ماؤں بہنوں سے اس بات کی گزارش کروں گا کہ نماز کے اوقات میں مردوں کو، بچوں کو اپنے گھروں میں رہنے نہ دیں، ان کو مسجدوں کو بھیجیں، مسجدوں کو بھیجیں۔ اگر اپنی کوئی ضرورت ہوتی ہے تو بیویاں اپنے شوہروں کو، مائیں اپنے بیٹوں کو، لڑکیاں اپنے والد کو ضد کر کے گھر سے نکالتی ہیں کہ بازار سے فلاں چیز لائی جائے، فلاں چیز خریدی جائے، فلاں چیز اس کے لیے طلب کی جائے، پیچھے پڑ جاتی ہے تاکہ اپنی دنیا کا فائدہ ہو۔ تو اپنے آخرت کے فائدے کے لیے، اپنے گھر والے مردوں کی آخرت کے فائدے کے لیے ماؤں بہنوں سے گزارش ہے کہ اس بات کی پوری کوشش کریں کہ نماز کے اوقات میں ان کے مرد ان کے گھر پہ نہ رہیں بلکہ اللہ کے گھر کو آباد کریں۔ اللہ کے گھر آباد ہوں گے تو ان کے گھر آباد ہوں گے، اللہ کے گھروں کو آبادی سے محروم رکھیں گے، اللہ تعالی رحمت و برکتوں سے ان کے گھروں کو محروم رکھے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ کے گھروں کی اہمیت کو، اس کے مقام مرتبے کو سمجھنے کی، اس سے اپنا تعلق مضبوط رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، نماز کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔